अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, मैं नवाज़ ख़ान। जैसे आप जानते हैं कि हम पढ़ रहे हैं टॉपिक बरक़ीरों के मकनातीसी असरात। आइए उससे मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे। जिस तरह से मैंने इस टॉपिक के पहले वीडियो में एक सवाल पूछा था कि जिस तरह से बरक़ी मैदान से मकनातीसी मैदान माइल हो रहा है, क्या मकनातीसी मैदान से बरक़ी मैदान भी माइल हो सकता है? तो कई स्टूडेंट्स ने अपने तहक़ीक़ात के बाद, कई गौर व फ़िक्र के बाद उन्होंने जवाबात हासिल किए और मुझको कमेंट बॉक्स के ज़रिए या व्हाट्सएप के ज़रिए अपने जवाबात सही तरीके से इरसाल किए हैं या भेजे हैं। तो मैं उन स्टूडेंट का अपनी जानिब से मुबारकबादी पेश करता हूँ, क्योंकि उन्होंने इस सवाल का सही जवाब भेजा है। तो आइए हम उससे मज़ीद आगे बढ़ेंगे। तो 1831 में बरतानी माहिर तबय्यात यानी फ़िज़िसिस्ट जिसका नाम है माइकल फ़ैराडे ने एक तजुर्बा किया। किस पर? बरक़ी मकनातीसी अमालियत जिसको हम कहते हैं, जिसको हम अंग्रेज़ी में कहेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के मुताल्लिक़। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से क्या मुराद है, आइए देखते हैं। माइकल फ़ैराडे ने एक तजुर्बे के ज़रिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन यानी बरक़ी मकनातीसी अमालियत को बताया है। क्या है? सिंपल सा कॉन्सेप्ट कि किस तरह से मकनातीसी मैदान से बरक़ी मैदान माइल होता है। यही माइकल फ़ैराडे ने एक तजुर्बे के ज़रिए बताया कि किस तरह मकनातीसी मैदान से बरक़ी मैदान माइल होता है। इसी को हम बरक़ी मकनातीसी अमालियत कहते हैं। आइए तजुर्बे पर गौर करते हैं कि हरकत पजीर मकनातीस से बरक़ीरों, देखिए यहाँ पर बरक़ी मकनातीसी अमालियत से मुराद हरकत पजीर मकनातीस से बरक़ीरों का माइल होना। तजुर्बा बता रहा है कि सबसे पहले एक कार्डबोर्ड का सिलेंडर लें या कार्डबोर्ड का उस्तवाना, जिस तरह से आप देख रहे हैं, ठीक है। उसके अतराफ एक तांबे के तार को लपेटिए, ठीक है, जिसको हम कॉइल नाम देंगे, ठीक है। तांबे के तार को लपेटिए और उससे निकलने वाले उससे दो सिरे निकलेंगे। उसको हमने जोड़ा है गैल्वेनोमीटर से, एक ऐसा आला जो बरक़ीरों के मौजूदगी को ज़ाहिर करता है। उसकी सुई इनहराफ होती है तो हमें पता चलता है कि मौसिल में बरक़ीरों बह रही है। तो ये खाका आपके सामने मौजूद है। तो इसके दो किनारे हैं ए और बी, और हमने एक सलाख़नुमा मकनातीस को यहाँ पर लिया है, सलाख़नुमा मकनातीस को। आइए तजुर्बा क्या बताता है इसका मुशाहिदा करेंगे। माइकल फ़ैराडे ने जैसे ही इस सलाख़नुमा मकनातीस को तेज़ी के साथ इस उस्तवाने में दाखिल करता है, तेज़ी के साथ उस्तवाने में दाखिल करता है, तो रोप पैमा की जो सुई है वो हरकत करती है, इन्फराज करती है। जब दोबारा इसको अंदर से वापस बाहर खींच लिया जाता है, तेज़ी के साथ, तो उस वक्त भी ये रो पैमा की सुई यानी गैल्वेनोमीटर की जो सुई है वो इन्फराज करती है यानी हरकत करती है। तीसरा मुशाहिदा ये है कि जैसे ही हम सलाख़नुमा मकनातीस को इस उस्तवाने में दाखिल करते हैं और कुछ देर वहीं पर रखते हैं, अंदर ही रखेंगे, तो उस वक्त ये रो पैमा की जो सुई है वो इन्फराज नहीं करती। क्यों? जैसे ही हम उस्तवाने में तेज़ी के साथ दाखिल कर रहे हैं तो गैल्वेनोमीटर की जो सुई है वो इन्फराज करती है, हरकत करती है, बताती है कि बरक़ीरों माइल हो रही है।
پھر اندر سے زور سے باہر نکالیں گے، پھرتی کے ساتھ باہر نکالیں گے تو پھر یہ انفراج کرتی ہے، تو بتاتی ہے کہ موصل میں برقی رو بہہ رہی ہے۔ جب دونوں کو حالت سکون میں رکھیں گے، کس کو؟ کوائل کو اور مغناطیس کو حالت سکون میں رکھیں گے، کوئی حرکت نہیں دیں گے، تو رو پیما کی سوئی انفراج نہیں کرتی۔ یعنی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب دونوں حالت سکون میں ہوتے ہیں تو موصل میں برقی رو نہیں بہتی ہے۔ کیوں حرکت کرنے کے بعد ہی موصل میں برقی رو مائل ہو رہی ہے؟ کیوں حالت سکون میں برقی رو مائل نہیں ہوتی؟ آئیے مشاہدے پر غور کرتے ہیں۔ حرکت پذیر مغناطیسی میدان کوائل کی نسبت سے حرکت پذیر، دیکھیے یہاں پر مغناطیس کی اطراف مغناطیسی میدان ہوتا ہے، یہاں پر دکھاؤں گا میں آپ کو پتہ ہے مغناطیس کے اطراف مغناطیسی میدان ہوتا ہے۔ یہ مغناطیسی میدان کوائل کی نسبت سے، مان لیجئے یہاں پر ہمارے پاس ایک استوانہ ہے، اس کو ہم نے تار سے لپیٹا ہے، کوائل کی نسبت سے جیسے ہی اس میں تیزی کے ساتھ داخل کرتے ہیں تو رو پیما کی سوئی کیا ہوتی ہے؟ حرکت کرتی ہے۔ کیوں حرکت کرتی ہے؟ کیونکہ مغناطیس کے اطراف موجود مغناطیسی میدان جیسے ہی سلاخ کو حرکت دیتے ہیں تو اس میں مغناطیسی میدان میں تبدیلی پیدا ہوتی ہے، مغناطیسی میدان میں تبدیلی پیدا ہوتی ہے۔ کیوں؟ حرکت پذیر مغناطیسی میدان کوائل کی نسبت سے، جس کی وجہ سے کیا ہوتی ہے؟ مغناطیسی میدان میں تبدیلی واقع ہوتی ہے۔ یہی تبدیلی کی وجہ سے، دیکھیے کوئی ایک کو حرکت دینا ہے، یا تو مغناطیس کو حرکت دیجئے یا کوائل کو حرکت دیجئے، ٹھیک ہے؟ مغناطیس یا کوائل کو حرکت ہونا ضروری ہے، کس کے درمیان؟ موصل اور مغناطیس کے درمیان حرکت، اضافی حرکت جس کو ہم کہتے ہیں، ریلیٹیو موشن جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، ہونا ضروری ہے، جس کی وجہ سے مغناطیسی میدان میں تبدیلی واقع ہوتی ہے۔ اس تبدیلی کی وجہ سے موصل میں برقی رو پیدا ہوتی ہے، اور برقی رو پیدا ہوتی ہے جس کو ہم گیلوانومیٹر کی سوئی کیا کرتی ہے؟ انفراج کرتی ہے۔ اس سے ہمیں یہ نتیجہ اخذ ہوتا ہے کہ مغناطیسی میدان میں کس کی نسبت سے؟ کوائل کی نسبت سے اگر تبدیلی کریں گے، یعنی مغناطیسی میدان میں تبدیلی واقع ہوگی تو وہاں پر کیا پیدا ہوتی ہے؟ رو پیما کی سوئی انفراج کرتی ہے۔ اس سے ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ اس میں برقی رو بہہ رہی ہے، یعنی موصل میں برقی رو بہہ رہی ہے۔ اب جب دونوں کو حالت سکون میں رکھیں گے، دونوں کو ساکن حالت میں رکھیں گے، سکون یا ساکن حالت، کوئی حرکت نہیں دیں گے، جیسے ہی داخل کرتے ہیں تو انفراج کرتے ہیں، ایسے ہی رکھیں گے تو اس وقت رو پیما کی جو سوئی ہے وہ کدھر بھی حرکت نہیں کرے گی، کیونکہ مغناطیسی میدان میں کوئی بھی تبدیلی واقع نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے برقی رو موصل میں نہیں بہتی۔ نہیں بہنے کی وجہ سے گیلوانومیٹر کی جو سوئی ہے وہ انفراج نہیں کرتی۔ دونوں حالت سکون میں ہیں تو کوئی بھی انفراج نہیں ہوتا۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ مغناطیس کی حرکت موصل میں عمالی مضمر فرق پیدا کرتی ہے۔ اگر مغناطیس کی جو حرکت کریں گے تو موصل کے اندر عمالی مضمر فرق یعنی برقی رو کے بہاؤ کو پیدا کرتی ہے، یا وولٹیج کریٹ کرتی ہے ہم کہہ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے موصل میں آسانی سے کیا ہوتی ہے؟ برقی رو بہنا شروع کرتی ہے۔ تو یہاں پر یہ نتیجہ اخذ ہوتا ہے کہ موصل اور مغناطیس کے درمیان اضافی حرکت یعنی حرکت ہونا ضروری ہے۔ اسی حرکت کی وجہ سے کیا ہوتا ہے؟ مغناطیسی میدان میں تبدیلی کی وجہ سے موصل میں برقی رو پیدا ہوتی ہے۔ تو یہ تھا کانسیپٹ برقی مغناطیسی عمالیت۔ برقی مغناطیسی عمالیت سے مراد وہ عمل جس میں حرکت پذیر مغناطیس سے برقی رو کو مائل کیا جاتا ہے یا پیدا کیا جاتا ہے۔ اس کو بتانے والا جو سائنٹسٹ ہے برطانوی ماہر طبیعیات
مائیکل فیراڈے۔ اس کے تجربے کو ہم نے دیکھا، اس کے مشاہدے کو ہم نے دیکھا اور ہم نے اس کے نتیجہ بھی اخذ کیا۔ تو یہ تھا ایک سمپل کانسیپٹ۔ اس کے آگے ہم مزید معلومات حاصل کریں گے اگلے ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔